السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. درود پاک پڑھ لیں. اللہم صل علی سیدنا شفیقنا وحبیبنا ومولانا محمد وبارک وسلم. میں سناؤں نعت احمد یہ زباں بیان نہیں ہے. میں سناؤں نعت احمد یہ زباں بیان نہیں ہے. کوئی چیز میرے جذبوں کی بھی ترجمہ نہیں ہے. کوئی چیز میرے جذبوں کی بھی ترجمہ نہیں ہے. میں سناؤں نعت احمد یہ زباں بیان نہیں ہے. ارے بے خبر طبیبوں تمہیں یہ خبر نہیں ہے. تمہیں یہ خبر نہیں ہے. ارے بے خبر طبیبوں. ارے بے خبر طبیبوں تمہیں یہ خبر نہیں ہے. تمہیں یہ خبر نہیں ہے. غم یار کے علاوہ کوئی غم نہاں نہیں ہے. غم یار کے علاوہ کوئی غم نہاں نہیں ہے. میں سناؤں نعت احمد یہ زباں بیان نہیں ہے. اور میرے درد کی دوائے نہ ادھر ادھر تلاشو. آج ہم تمام اسی درد کو لے کر کہ رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے روضہ اقدس اور آپ کے تیار میں پہنچ کر آپ کے روضہ اقدس کی زیارت کرنے کی امید کے ساتھ ہر طالب علم اور طالبہ اور اس پروگرام میں حصہ لینے والے تمام آئے ہیں. دعا کریں اللہ ہماری یہ دعا قبول ہو جائے. میرے درد کی دوائے نہ ادھر ادھر تلاشو. نہ ادھر ادھر تلاشو میرے درد کی دوائے. میرے درد کی دوائے نہ ادھر ادھر تلاشو. نہ ادھر ادھر تلاشو مجھے لے چلو مدینہ یہ دوا یہاں نہیں ہے. مجھے لے چلو مدینہ یہ دوا یہاں نہیں ہے. میں سناؤں نعت احمد یہ زباں بیان نہیں ہے. کوئی چیز میرے جذبے کی بھی ترجمہ نہیں ہے.